एक कॉलर है जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। कौन सा मोहतरमा, कहाँ से हैं? वालेकुम सलाम जी, मैं काशिफ बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी काशिफ साहब। अच्छा, मैं भी आपका शो देख रहा था तो उसमें ये बात हुई कि हम मसाजिद में जाते हैं, कुरान पाक सीखते हैं, तो वो तो हम लोग सीख लेते हैं, ठीक है, कि कैसे पढ़ना है और सारा कुछ, लेकिन फिर ये बात हुई कि स्किल डेवलपमेंट से ही सिखाई जाती है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं आती है उसकी वजह से। तो मसाजिद अपना कैसे रोल प्ले कर सकती हैं इसमें? ठीक है, कि मसाजिद अपना किरदार कैसे अदा कर सकती हैं? मुफ्ती साहब, मसाजिद अपना किरदार कैसे अदा कर सकती हैं? पढ़ तो लेते हैं। बहुत शुक्रिया अफसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददि मन सल्ला व सल्लम। जहाँ तक कॉलर भाई के सवाल का ताल्लुक़ है कि मसाजिद अपना रोल कैसे अदा कर सकती हैं, तो मसाजिद तो अपना रोल अदा कर रही हैं। दौरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके मस्जिद नबवी में जो सुफ़ा का चबूतरा था, वहाँ पे जो है वो एजुकेशन दी जाती थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद उनके मामलात का ख्याल रखते थे, उन्हें तालीम देते थे, और उनमें से ही मुबल्लिगीन को जो है वो दूर दराज इलाकों में जहाँ पे न्यूली इस्लाम जो स्प्रेड हो रहा था, फैल रहा था, उसकी तबलीग व इशाअत के लिए भेजते थे। तो मस्जिद नबवी जो है वो तालीम का पहला मरकज़ थी। और जैसे कि डॉक्टर साहब बात कर रहे थे, बिल्कुल उनकी बात से एग्री करता हूँ कि हमारे यहाँ बर्रे सगीर में जब अंग्रेज़ों ने हुकूमत करनी चाहिए या की, तो सबसे पहले उन्होंने जो ख़त्म किया तो वो दीनी मदारस थे, दीनी तालीम के जो मरकज़ थे। उस वक्त में मदारस ही में जो है वो आपकी मईशत की तालीम मिलती थी, मदारस ही में आपकी इंजीनियरिंग होती थी, मदारस ही में आपको रियाजी, अलजबरा और हर चीज़, फ़लसफ़ा, मंतिक, साइंस, और मदारस आज होती है नहीं, तिब, सारा कुछ मदारस में था। और आज भी बहुत से इल्म पढ़ाए जाते हैं मदारस में, लेकिन बताना ये मकसद है कि हमारी कितनी सरपरस्ती है मदारस की ना। मैं आज इस तरफ लगा था कि फिर उन्होंने वो मदारस ख़त्म किए जहाँ पे दुनिया जहान से लोग पढ़ने आते थे। आप हिस्ट्री पढ़ें, सिर्फ दिल्ली शहर में 1100 के करीब मदरसे थे, ठीक है, जिनके यहाँ बच्चों से फ़ीस नहीं ली जाती थी, बल्कि बच्चों को मंथली वज़ाइफ दिए जाते थे। हॉस्टल थे तो फ्री थे, साथ उन्हें रहाइश फ्री दी जाती थी, उनको रहने के लिए कमरे, उन्हें पहनने के लिए जो है वो लिबास दिया जाता था। तो ये वो दौर था जब हमारी शरह ख़ानदगी जो है वो बर सग़ीर में 90% थी। फिर जो है हमारे ऊपर जो सो कॉल्ड तरक्की याफ्ता कौम जो है वो गोरे मुसल्लत हुए, तो उन्होंने ना कि आपके सिर्फ वो मदारस ख़त्म किए, उनका निज़ाम तालीम ख़त्म किया, लॉर्ड मेकाले की जो है वो तालीमी निज़ाम नाफिज़ किया। और उसके बाद जो है बर्रे सग़ीर में हिस्ट्री पढ़, हमारे यहाँ ना लोग हिस्ट्री पढ़ते नहीं हैं, इसीलिए मैं को अक्सर प्रोग्राम कहता हूँ कि उलमा पे चढ़ दौड़ने से पहले आप हिस्ट्री तो पढ़ो कि उलमा ने कुर्बानियाँ कितनी दी हैं। रवायत में आता है, तारीख़ में आता है कि बर्रे सग़ीर का कोई ऐसा दरख्त नहीं था जिसके साथ किसी आलिम दीन की लाश ना लटकाई गई हो। इस हद तक उलमा को कत्ल किया गया। और उसके बाद जो है, जिसकी तरफ डॉक्टर साहब ने भी इशारा किया है, कि मस्जिद के इमाम को उन्होंने कमियों में शामिल किया। जो 6 कमी, जो 6 किस्म के लोगों को कमी शामिल किया गया ना, कामी जिन्हें कहा जाता है, जिन हाथ में जिनके लोग इज्जत ही नहीं करते, ये तो कमी है, छोड़ो इसकी बात ही ना करो। मस्जिद के इमाम की सैलरी को, तनख्वाह को या उसको मिलने वाले मुआवजे को कमियों में शामिल किया गया। इमाम मस्जिद को डिग्रेड किया गया। अब हम तवक्को करते हैं कि मस्जिद हमें वो वाला रोल अदा करे जिसमें आप जो है वो 24 घंटे की ड्यूटी लेने के बाद, जैसे कि डॉक्टर साहब बता रहे थे कि आप 2000 रुपये देते हैं अपने बच्चे को, इमाम को पता कराने की माज़रत चाहूँगा। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान आज़ाद हुआ था। आज हम 2024 में बैठे हैं। अगर हम इतने बरसों में भी उसमें इस्लाह नहीं कर पाए, तो इसका तो हम अब लॉर्ड मेकाले को नहीं कह सकते या गोरों को नहीं कह सकते ना। अब तो हम आज़ाद हैं। क्या आज़ाद हैं हम आज तक अपने मुल्क में जो है वो हमारी जो कौमी ज़बान है उर्दू, वो राइज नहीं कर सके। हमारे इदारों में, हमारी अदलिया में, हमारी पार्लियामेंट में, हमारे जगहों में एक वक्त था जब हम बर्रे सग़ीर में थे तो उर्दू बचाओ तहरीक चलती थी। जिस वक्त जो है वो हिंदी रस्मुल ख़त जो है उसका नफाज करने की जो है अंग्रेज़ ने कोशिश की, और हमारा जो फ़ारसी रस्मुल ख़त है उसको ख़त्म करने की कोशिश की, तो उर्दू बचाओ तहरीकें चली। माजरत के साथ ऐवानों के अंदर जो लोग मौजूद हैं, माजरत मुफ्ती साहब, ऐवानों के अंदर जो लोग हैं उनकी प्रायोरिटी दीन है ही नहीं, और वो दीन का नफाज उनके लिए मौत है। दीन की तालीमात प्रिवेल हो जाए मुआशरे में अंदर, तो वो तो उनका तो इक़्तिदार चला जाएगा हाथ से, उनकी वो तो बर्बाद हो जाएंगे। जब आम बंदे को फहम आ जाए कि मेरे क्या हकूक हैं,
ایجوکیشن, سیکیورٹی, ہیلتھ مجھے انہوں نے پرووائڈ کرنی ہے. یہ لوگ اقتدار کے اندر جو ہے وہ اپنی ذات کے لیے, اپنے نیب کیسز کو جو ہے وہ رفع دفع کرنے کے لیے یا اپنے آپ کو گلوریفائی کرنے کے لیے آئے بیٹھے ہیں. یہ تو دین اسلام میں الاؤڈ ہی نہیں ہے. دین اسلام میں اقتدار کا حصول اپنی ذات کے لیے لینا ہی حرام ہے. ٹھیک ہے, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. ٹھیک ہے, تو میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ دین اسلام کے اندر تو اقتدار کا حصول اپنی ذات کے لیے, احادیث بھی ہیں, اپنی ذات کے لیے کہ میں جو ہے ایم این اے بن جاؤں یا ایم پی اے بن جاؤں اور میرے آگے پیچھے ڈالے لگے ہوں اور میرے جو ہے کاروبار کو فروغ ملے اور میری جو ہے وہ بلیک منی وائٹ ہو جائے اور میرے نیب کے کیسز ختم ہو جائے. یہ اس مشن پہ, اس مقصد کے لیے اقتدار کا حصول حرام ہے. یہ مفتی صاحب اس کو انڈورس کریں گے, اس پہ ہم نے اسٹڈی کی ہے. تو جب لوگوں کو آپ ایجوکیٹ کر دیں گے وہ تو گروہانوں سے پکڑ کے وہانوں سے باہر سڑکوں پہ گھسیٹ لائیں گے. اس کے لیے لوگوں کو بھی ایجوکیٹ تو جہاں تک یہ بات ہے کہ ہمیں آزاد ہوئے جو ہے وہ 65 سال یا 70 سال ہو گئے ہیں, تو ہم تو ان 65 ان 70 سالوں میں اللہ کے نام پہ کلمہ طیبہ میں بننے والے, کلمہ طیبہ کے نام پہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, یہی نعرے لگتے تھے نا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہی مطلب ہوگا. تو اللہ کے نام پہ, رسول اللہ کے نام پہ بننے والے ملک میں ہم 70 سالوں سے سود کا ختم نہیں کر سکے, جو اتنا بڑا کلیئر حرام ایک فیکٹر ہے جس کی وجہ سے معیشت جو ہے وہ تباہ حال ہو رہی ہے, غریب جو ہے وہ غریب ہو رہا ہے. مطلب آپ نے بات اس طرف لائی ہے تو پھر بات اب ہم اس طرف چلتے ہیں. اگر دوبارہ جو آپ نے جہاں سے تمہید کا آغاز کیا, اصل میں اگر جب ہم اس طرح جاتے ہیں تو پھر تو آئے گا ساری بات جو کہ اگر 70 سال یا 77 سال آزادی کے بعد بھی اگر آج بھی اسی طرز پر جس کا آپ نے گوروں کا حوالہ دے دیا آزادی سے پہلے قیام پاکستان سے قبل, آج بھی اگر وہیں پر ہیں تو پھر لوگ سوال تو کریں گے جیسے ابھی کالر نے کیا, جی میں اگر اسکل ڈیولپمنٹ پہ میرا کام ہی نہیں ہوا, میں مدرسے میں پڑھتا رہا ہوں, تو پھر اس کی کیا. مدرسے کی بات نہیں کی, اس نے مسجد کا حوالہ کیا, لیکن مدارس میں بہت سے جو ہے وہ کورسز ساتھ ہوتے ہیں لیکن مزید ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن بات یہ ہے کہ مدارس میں کتنے % ہمارا فنڈ خرچ ہو رہا ہے حکومت کا, ایجوکیشن فنڈ کتنا ہے ہمارے مدارس کا, اور دیگر تعلیم پہ کتنا ہے, کتنے ہمارے کالجز یونیورسٹیز نے سائنسدان پیدا کیے پاکستان میں, کتنے ہمارے جو ہے وہ انجینئرز پیدا کیے ہیں جن سے ہم جو ہے وہ بلڈنگیں بنوا لیتے ہیں, کتنے ہمارے جو ہے وہ نئی تھیوریز اور نئے چیزوں نے جو ہے وہ جنم لیا مدارس. تو پھر بات کرتا ہوں تو پھر کچھ لوگوں کو یہ بات چبھتی بھی ہے کہ ہم دینی تعلیم میں تو پھر ہم جو ہے وہ دنیا میں ہمارا کوئی نمبر ہے, عصری تعلیم میں ہمارا کتنے نمبر ہیں دنیا میں بھی نہیں ہے ہمارا, دنیاوی تعلیم میں ہمارا کوئی نمبر, دینی تعلیم کی بات کروں گا, ڈاکٹر صاحب نے سنی نہیں بات, دنیاوی میں بھی ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے, دنیاوی میں نہیں ہے, دینی تعلیم میں ہمارا دنیا میں کوئی نمبر ہے, ہم دوسرے پہلے تیسرے نمبر پہ ہیں دینی تعلیم کے معاملے میں. دنیاوی تعلیم میں کہاں پہ ہیں ہم؟ دنیا کی 500 بہترین یونیورسٹیز میں کتنی یونیورسٹی ہیں ہماری پاکستان کی, اور کتنے فنڈ آپ کے لگتے ہیں ایجوکیشن کی؟ اگر دینی تعلیم میں آپ کو نا اس پہ یہ ایک سیپریٹ ٹاپک ہے پورا کہ آپ کو جو ہے نا وہ کہ مدارس پسماندگی کا شکار کیوں ہیں, کون ذمہ دار ہے اور کیا وجوہات ہے, اس پہ بڑی بات ہو سکتی ہے. انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے ساتھ, جب لوگوں کو بچوں کو ایسے جب تعلیم کی ڈگری کے ساتھ ساتھ ہنر دیں جس سے وہ پڑھ کے جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں, دین کو ذریعہ معاش نہ بنائیں. یہ میں مصطفیٰ آپ کی بات پہ 100% متفق ہوں. جی میں یقین کریں یہ زبردست بات ہے کہ اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. ٹھیک ہے, ہدایت کے لیے جو ہے نا وہ اب اس میں تو آپ بہتر گائیڈ دیں گے کہ میں تو پریولیج لے جاتا ہوں نا, ہم جیسے کہ ہم تو کم علم لوگ ہیں. معاملہ سمپل سے یہ ہے کہ مفتی صاحب اس میں انشاءاللہ جب ہم پروگرام کریں گے نا تو اس پہ میرا پورا سروے ہے کہ کون ذمہ دار ہے, اور اس کے اندر کچھ ذمہ دار ہم, مطلب چلیں تاجر تو ذمہ دار ہے ہم جیسے لوگ اہل علم, لیکن ذمہ داروں کے اندر کچھ مدارس کی انتظامیہ بھی ہے کہ انہوں نے بھی اس طرح کے ریفارمز نہیں کیے. وہ انشاءاللہ اس دیکھیں ہم لوگ چاہتے ہیں کہ جو مدرسے کا بچہ ہے, کیونکہ میں خود آپ کو بتاؤں ایک حفظ کی بدولت قرآن کی وجہ سے الحمدللہ دنیا کی تمام تر منازل کو طے کی ہے, کامیابیوں کو چوما الحمدللہ, اتنی مقدس اتنی اعلیٰ تعلیم ہے دین کی. تو ہم نے خود کوشش کرنی ہے کہ اپنے بچے کی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے ہمارے کیا اقدامات ہیں. دیکھیں اپنی مدد آپ کے تحت ہی میرا خیال ہے کہ حکومت سے ہمیں کوئی توقع نہیں کرنی چاہیے. وہ تو راستہ روکیں گے سب سے پہلے. وہ تو کہیں گے مول صاحب وزیر اعظم بن گئے کہیں گے سود حرام ہے, مول صاحب وزیر اعظم بن گئے کہیں گے کہ جس نے چوری کی ہے اس کے ساتھ وہی سزا ہوگی. وزیر اعظم کو کوئی استثناء نہیں ہے, اسلامی سارے کا تو فقط آئیڈیا وہاں ہوگا.
وہ تو کہیں گے صدر پاکستان کو کوئی استثنا نہیں ہو سکتا اگر اس نے کوئی گناہ کیا. ایک کالر لے لیتے ہیں.